بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میں نہایت واجب الاحترام علماء کرام نہایت قابل صدر احترام بزرگوں مسئلہ اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے نوجوان دوستوں اور بزرگ بھائیوں آپ حضرات نے اشتہارات کے ذریعے پڑھا ہے کہ آج کی کانفرنس قرآن و سنت میں میری گفتگو کا عنوان ہے احمد سے ملتانی کی کتاب قرآن مقدس اور بخاری مقدس اور یہ کتاب اس وقت آپ تمام احباب کے سامنے ہے یہ کتاب قرآن مقدس اور بخاری مقدس احمد سعید ملتانی نے تحریر کی ہے اور محمد منظور معاویہ جامع مسجد علی کاشف پارک اکم گورنمنٹ ہائی اسکول خیالی بائی پاس گوجرانوالہ سے شائع کرا ہے اس وقت الحمدللہ کتاب شائع کرنے والا اور کتاب لکھنے والے دونوں جیل میں گرفتار ہیں اللہ ان کی اسارت میں اور تبارک عطا فرمائے یہ کتاب 125 صفحات پر مشتمل ہے اس کتاب کا خلاصہ میں آپ حضرات کی خدمت میں آج عرض کروں گا بہت سارے احباب ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس کتاب کا مطالعہ نہیں کیا ان کے علم میں نہیں ہے کہ احمد سعید نے کون سا جرم کیا ہے جس جرم کے نتیجے میں وہ جیل کی سلاحوں کے پیچھے اپنی رات کی تنہائیاں اور دن کی جلوتیں گزار رہا ہے بہت سارے احباب اس غلط فہمی کے اندر مبتلا ہوتے ہیں کہتے ہیں جیل کاٹنا تو اہل حق کا شوا ہے امیر شریعت نے جیل نہیں کاٹی امیر عظیمت نے جیل نہیں کاٹی شیخ الطلب النجم نے جیل نہیں کاٹی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے جیل نہیں کاٹی کہتے ہیں جیل کاٹنا تو اہل حق کا وتیرہ ہے میں کہتا ہوں جیل کاٹنا اہل حق کا وتیرہ ہے جو حق بیان کرتے ہیں ایک ہوتا ہے جیل کاٹنا ناموسِ پیغمبر کا دفاع کرتے ہو ایک ہوتا ہے جیل کاٹنا ناموسِ صحابہ کا تحفظ کرتے ہو اور ایک ہوتا ہے جیل کاٹنا ناموسِ پیغمبر پہ حملہ کرتے ہوئے جیل کاٹنے والا غازی بن مدین بھی تھا اور جیل کاٹنے والا لاہور میں یوسف قذاف بھی تھا لیکن دونوں کا جیل کاٹنا الگ الگ تھا کوئی انسان جیل کاٹتا ہے ناموسِ پیغمبر کا دفاع کرتے ہوئے
नमूसे पैगम्बर का हमला करते हुए, नमूसे पैगम्बर का दिफा करते हुए जेल काटना ये मेरे अल्लाह की रहमत है, और नमूसे पैगम्बर पे हमला करते हुए जेल काटना ये मेरे अल्लाह की तरफ से ला रहा है। ये आमद से चित्रोड़ी के खाते में आई। मैं आप हजरात के सामने इस किताब पर इंशाल्लाह तफसीलन गुफ्तगू करूंगा इंशाल्लाह, लेकिन इस गुफ्तगू में आज की नशिस्त में मैं आप हजरात के सामने पांच बातें ऐसे करूंगा, नंबर वार और तरतीब वार। नंबर एक, अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला की शख्सियत। नंबर दो, हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला के मुताबिक इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के रवायत पर गुफ्तगू, ये तस्करा मैं करूँगा। और तस्करा उन रवायत का जिन पांच का अहमद सईद ने नाम लेकर अपनी इस किताब में बाबाबाजी की है। नंबर तीन, मुतलकन सही बुखारी के रवायत का तस्करा। नंबर चार, उन मसाइल का तस्करा जो अहमद सईद मुल्तानी इस किताब में जेर बास रहा है। और नंबर पांच, आखिर में इस किताब से चंद एक वो गुस्ताखियां जिसका इतकाब अहमद सईद मुल्तानी ने किया है, और जिन गुस्ताखियों की बुनियाद और उसके खिलाफ के मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज किए गए, और इस वक्त वो जेल की कारकुश के अंदर बंद है। पांच बातें आज की नशिस्त में होंगी। नंबर एक, तस्करा हजरत इमाम बुखारी का। नंबर दो, तस्करा उन पांच रवायत का जिनका नाम लेकर गुफ्तगू की है। नंबर तीन, तस्करा सही बुखारी के मुतलकन रवायत का। नंबर चार, उन मसाइल का तस्करा जिनको अहमद सईद मुल्तानी ने कुरान में पेश करके उन मसाइल में कुरान का मौकफ और बयान किया, हजरत इमाम बुखारी का मौकफ और बयान किया। ये हजरात के पीछे करके मेरी उनसे गुजारिश है, मजमे के अंदर है। अगर तो मजमे के अंदर ही है तो अंदर है, अगर मजमे के अंदर के नहीं है तो ये तरह इख्तियार करना छोड़ दो कि दो उधर और तीन उधर। आप हजरात से गुजारिश है कि मजमे के अंदर और जो पीछे बैठा भी आप सुन लीजिए। मजमे के अंदर आकर जो बात अहबाब का असर पूरा देते हैं कि हम तुम्हारे नहीं आए हैं सुनने के लिए, लेकिन तुम्हारे नहीं, इसलिए मैं गुजारिश करता हूँ अगर मौका सुनने के लिए आओ तो करीब बैठ कर तुम मौको सुनना। तो मैंने आज की मजलिस में कितनी बातें अर्ज करनी है, आप हजरात के इल्म में है कि मैं बयान के दौरान सुभान अल्लाह से दाद नहीं लेता, मैं बयान के दौरान माशाअल्लाह से दाद नहीं लेता, मेरा शौक नहीं है। मैं बयान के दौरान नर लगवा कर अपनी तकरीर में दाद नहीं लेता, ये मेरा शौक नहीं है, लेकिन जगह जगह कर बात करते हूँ ताकि मेरे सामने और मेरे मुखातब को बात समझ आए। आज भी मुझे बात अहबाब ने फोन किया तो मौलाना जब भी आप गुजरनामा लाते हैं तो आपकी रफ्तार इतनी तेज होती है कि गुफ्तगू हमारे सर के ऊपर से गुजरती है, तो साथियों का इसरार है कि आज गुफ्तगू करते हुए आप रफ्तार थोड़ी सी कम रखें। मैं अक्सर गुजारिश करता हूँ कि जब वक्त थोड़ा हो और सफर लंबा हो तो फिर गाड़ी की रफ्तार तेज होती है। अल्लाह करे वो दिन आए। अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना दुश्मन हकानी साहब गांधी बरकातहु हमारे इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात लाहौर के अमीर मौजूद हैं, इनकी मेहनत की बरकत से लाहौर की फिजा तो बनी है कि वहाँ मगरिब की नमाज के बाद गुफ्तगू शुरू होती है, ईशा की नमाज मौखर होती है, या बहुत सारे अहबाब ईशा की नमाज के बाद एक तिलावत एक नाम के बाद तसलसल से बयान करवाते हैं। नतीजा निकलता है कि मैं फिर खुल कर बात कहता हूँ, मैं गुज़श्ता माह में फैसलाबाद किया उस वक्त भी बयान के लिए 12 बजे की गाड़ी आई, तो जाहिर है तवील गुफ्तगू ना हो सकती थी। उन हजरात ने मुझ पर शफकत फरमाई कि फिर गुज़श्ता जुमेरात को एक माह के वक्त एक बार फिर तुम्हारा जलसा रखा, तो उन्होंने कहा मौलाना ईशा की नमाज के बाद तन्हा आप खजीब हैं, आफ्रिका की अजमत अहमियत पे दलाइल दें। फिर 10 बजे मैं स्टेज पर ईशा की नमाज के बाद बैठा और पौने एक तक मैं बयान करता रहा, मजमा सुनता रहा। मैंने कहा जब तक आप बैठते रहोगे मैं अल्लाह के जात पे भरोसा करके कहता हूँ मैं बोलता रहूंगा, ये नहीं होगा कि आप हजरात बैठे रहे और मैं कह दूँ मेरी बातें खत्म हो गई हैं। ये गिला इंशाअल्लाह आपको सफेद पर कभी वसूल नहीं होगा। मैंने इसलिए गुजारिश की है कि कभी वक्त में ताखीर होती है, फिर आप हजरात में दो तो हवा पर गिला देर हो गई और फजर की नमाज पढ़ा होगी, इसका मुझे भी एहसास है कि मामला को मद्देनजर रखना चाहिए, लेकिन कभी वक्त कम हो और सफर लंबा हो तो फिर गाड़ी की रफ्तार तेज होती है ना। झूठ है, अब सुनना पांच आयत पेश करते, कहते ला युफ्लिहु साहिब
نے سوچا ارے جادوگر کامیاب نہیں ہو سکتا، کیس کا معنی جادو شرک ہے، کہتا لا یفلح الساحرون، ارے جادوگر کامیاب نہیں ہوتے، کیس کا معنی جادوگر نہ شرک ہے، رب کہتا لا یفلح الظالمون، ظالم بھی کامیاب نہیں ہوتا، کیا ظلم کا معنی شرک ہے، کہتا شیطان نے کہا تھا الا عبادک منهم المخلصین، واہ واہ قرآن فہمی تو دیکھیے گا، شیخ التفسیر تو دیکھیے گا، جب رب نے کہا تھا نا شیطان، رب نے شیطان سے کہا دفع ہو جا تو قیامت تک کے لیے مردود ہے، تو شیطان نے کہا تھا اللہ میں دائیں بائیں اور دائیں بائیں آگے پیچھے سے اللہ تیرے بندوں کو یہ امت کو گمراہ کر دوں گا، الا عبادک منهم المخلصون، لیکن تیرے جو وہ بندے جن کو تو منتخب کر لے گا نا اللہ ان پر میرا زور نہیں چلتا، اس آیت کو پیش کر دیتے نبی پہ جادو نہیں چلتا، ارے جادو کا جو مسئلہ کہاں سے اور ہدایت اور جلالت کے مسئلے کہاں پہ، آگے چلیے کہتے ہیں وقال الظالم ہونا ان تک بھی ہونا الا رجلا مسحورا، کہ مشرکین مکہ کہتے اس پیغمبر پہ جادو کر دیا گیا، کیا مانا ان کا مطلب یہ تھا پیغمبر نے لات منات کو چھوڑے اس کا دماغ کا ریاض بھی اللہ کام نہیں کرتا، کہتے ہیں اگر ہم یہ بات مان لیں پیغمبر پہ جادو ہوا ہم نے تو مشرکین کی بات مانی ہے، ظالم جملہ اور کہتے تھے تو نے جملہ اور کہہ دیا، تو دونوں کے جملے میں زمین و آسمان کا فرق ہے، کہتے رب کہتے ما انت بنعمت ربك بمجنون، اللہ کے پیغمبر تو پاگل نہیں ہے یاسم اللہ، تو کیا مانا پیغمبر پہ جادو نہیں تھا، اس کا معنی جادو شرک ہے، پھر کہتے رب کہتے اللہ یاسم کا میرے نام میں تیری پیغمبر حفاظت کروں گا، اس کا کیا مانا کہ جادو شرک ہے، اب دعویٰ کیا کیا کہ جادو شرک ہے، آیتیں پاک پڑی ہیں کسی ایک آیت کا تعلق بھی جادو کے شرک ہونے سے نہیں ہے، یہ قرآن کی تفسیر ہو رہی ہے، وامر بابا قرآن کی تفسیر آپ سنیے، یہ تو پانچ آیات پیش کی نا، پانچ آیات پیش کرنے کے بعد اب جو دروڑی اللہ اکبر کہتے ہیں کاش کے بخاری کو قرآن کی بصیرت اور رسول اللہ کی سیرت پر عبور حاصل ہوتا تو آپ پر شیطانی جادو جو نرا چیک اور کفر تھا کا اثر نہ مانتے، یہ بات کرنے کے بعد اب جو تھوڑی حدیث لاتے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے کہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی نے حدیث نقل کی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ان النبی توجہ رکھنا کہتے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحیح حضور کو جادو کیا گیا حتا کان یخجل الیہ انه سنا شیئا ولم یصلح، اس جادو کا نتیجہ کیا نکلا کہ نبی پاک کے خیال میں کبھی یہ بات آتی، ادھر دیکھو بھائی تم توجہ ادھر رکھو توجہ ادھر رکھو، میں تم سے کہا تھا نا کہ بعض لوگوں نے اٹھنا ہے، اس نے نہیں اٹھنا کہ بات ٹھیک نہیں تھی، اس نے اٹھنا کہ تاکہ دو چار اور بھی اٹھ جائے، لیکن تم نے اٹھنا بولیے نا، تم نے اٹھنا کوئی تو اٹھے گا اس بیچارے کو پیشاب کی تکلیف ہوگی، تمہیں تو کوئی تکلیف نہیں ہے نا، بولتے نہیں الحمد للہ تعالیٰ اللہ کا بڑا شکر ہے ہمیں بھی کوئی ایسی تکلیف نہیں ہے، درمیان سے اٹھنا پڑے، کوئی اٹھتا ہے جسمانی مرض کی وجہ سے، کوئی اٹھتا ہے روحانی مرض کی وجہ سے، اللہ تمہیں جسمانی مرض سے محفوظ رکھے، اللہ روحانی مرض سے محفوظ رکھے، آپ نے پریشان نہیں ہونا، اب ذرا توجہ رکھنا، خلاصہ کیا تھا، نمبر ایک جادو شرک ہے، میں نے کہا قرآن پہ جھوٹ بولا، نمبر دو کہتا ہے یخجل الیہ نبی پاک کے خیال میں ڈالا گیا، ارے پیغمبر کا خیال بدل سکتا ہے کیا، نبی کے بارے میں یوں ہو سکتا ہے، یہ جملہ کہا میں کہ تو ایک تمہارا وہ تھا، پہلے سنیے اللہ کا قرآن پیغمبر کے بارے میں کیا کہتا ہے، کیا رب نے قرآن میں واقعہ ایسا نقل کیا یا نہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں جادو سے مقابلے کے لیے گئے نا، میرے اللہ نے سورۃ طہٰ پارا نمبر 16 میں لمبا قصہ نقل کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سلام نے فرمایا یا حضرت موسیٰ وہ جادوگر بھی کھڑے تھے نا، تو جادوگر نے کہا یا موسیٰ اما ان تلقیا و اما نکون اول من القا، موسیٰ پہلے تو اپنا عصا پھینکے گا یا پہلے ہم رسیاں ڈال دے، موسیٰ نے فرمایا بل القو، ارے تم اپنی رسیاں پھینک لو، قرآن کہتے فاذا عبالهم و عصیهم یخیل الیہ، یخیل بولیے نا یخیل، حضرت موسیٰ کے خیال میں آیا کہ رسیاں ہیں، موسیٰ کے خیال میں آیا، بخاری کیا کہتے حتی کانا یخیل الیہ، اللہ کے پیغمبر کے خیال میں آیا، رب کہتا ہے موسیٰ کے خیال میں آیا، تو کہتا ہے نہیں نہیں پیغمبر کے خیال کو بدل دینا یہ قرآن کے خلاف ہے، بگے تو جادو کی وجہ سے پیغمبر کے خیال میں یہ باتیں آ جانی قرآن کے عین مطابق، بے شک قرآن میں ہے یا نہیں، بولیے نا قرآن میں ہے، حتی یخیل الیہ، اور کیسے کہتا ہے من سحرہم من سحر انہا تسا، ہائے ہائے اللہ قرآن میں کہتے حضرت موسیٰ کے خیال میں آیا کہ وہ رسیاں دوڑ رہی ہے، توجہ رکھنا، تو کہتا ہے نا پیغمبر پہ جادو کا اثر نہیں ہوتا، رب کہتا ہے فاؤ جسا فی نفس فاؤ جسا، حضرت موسیٰ نے خوف محسوس کیا تو رب نے کہا لا تخف، ڈر کس بات کا، جادو کا تو نبی پہ اثر ہی نہیں ہوتا، ڈر کس بات کا، نہیں سمجھے، میں تھوڑا سا مسئلہ سمجھاتا ہوں کہ ایسا رکھ تمہیں بات سمجھنا ہے، کوئی نیا مسئلہ بعد میں کھڑا نہ کر دے، جادوگروں نے فرعون کے دربار میں جادو کیا کیا، رسیاں پھینک کیا کیا، اور وہ رسیاں یوں محسوس ہوتی جیسے رسیاں بنی سام بنی نہیں تھی، رحیم وہ رسیاں
مگر یوں محسوس ہوتا کہ وہ سانپ بن گیا نا. تو ان کا مقصد کیا تھا کہ لوگ سمجھے نہیں یہ معجزہ نہیں جادو ہے, یہ معجزہ نہیں بلکہ تو دونوں میں فرق کیا ہے؟ معجزے اور جادو میں فرق بیان کرتے ہوئے علامہ انور شاہ کشمیری فیض الباری جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 400 صفحہ نمبر 478 پہ فرماتے ہیں وَمِنْهَا هُنَا ظَهَرَ الْفَرْقُ بَيْنَ الْمُعْجَزَةِ وَالسِّحْرِ فَإِنَّ الْمُعْجَزَةَ خَالِيَةً عَنِ التَّخَيُّلِ فَهِيَ عَلَى الْحَقِيقَةِ الْبَاطِنَةِ. حضرت علامہ انور شاہ کشمیری کہتے ہیں معجزے اور جادو میں فرق یہ ہے کہ معجزہ چیز کی حقیقت کو بدل دیتا ہے, جادو چیز کی حقیقت کو نہیں بدلتا, محض خیال کو بدلتا ہے. علامہ انور شاہ کشمیری کہتے ہیں ایک تو حضرت موسیٰ نے عصا پھینکا, عصا بدل کے سانپ بن گیا, انہوں نے رسیاں پھینکی وہ سانپ بنے نہیں بلکہ سانپ بنتے ہیں نظر آئے. یہی بات ام عائشہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہے حتی کانا یخجل الیہ انہ صنع شیئا ولم یصنع, کہ خیال میں آ جانا اور بات ہے, جادو خیال بدلتا ہے, ویسا حقیقت بدلتا ہے, ویسا اور ہے جادو, اور ہے جادو. ایک تو میں نے دلیل تمہارے سامنے قرآن سے دی ہے اس بات پہ کہ نبی پہ جادو کا اثر, بولیے نا, نبی پہ جادو کا اثر. ایک اور بات سمجھنا کہ احمد سعید چتروڑی کو غلط فہمی کہاں سے لگی ہے, اس کو دھوکہ لگا کہاں سے ہے, یہ بیچارہ غلط فہمی کا شکار کیوں ہوا, اس کا جواب اکابر دے چکے تھے لیکن اس کم عقل نے اکابر کی کتابوں کو نہیں پڑھا. اگر اکابر کتابوں کو پڑھتا احمد سعید چتروڑی کو دھوکہ نہ لگتا. علامہ انور شاہ کشمیری رحم اللہ اسی حدیث کے ساتھ فیض الباری میں لکھتے ہیں کہتا ہے وقت سبق الا بعض الاوہام ان سحر مما لا ينبغي يمشي الانبياء علیہم السلام فانه يوجب رفع الامان للشرع. کہتے ہیں بعض لوگوں کے خیال میں یہ بات آتی ہے کہ امت پہ جادو اثر نہیں کرتا, فرمایا نہیں نہیں یہ بات بالکل غلط ہے. کیوں؟ وانما يلزم ذلك لو سلم له في امور الشریعہ. ارے ایک ہوتا ہے شریعت کا مسئلہ, ایک ہوتا ہے پیغمبر کے دنیاوی امور کا مسئلہ. اگر جادو پیغمبر پہ کیا جائے پیغمبر کا شرعی مسئلہ متاثر نہیں ہوتا, اگرچہ دنیاوی مسئلہ متاثر ہو جاتا ہے. رب نے پیغمبر کو دنیا میں کھانے کے لیے نہیں بھیجا, پیغمبر کے جسم کی ضرورت ہے, جادو کی وجہ سے ممکن ہے پیغمبر بھول جائے میں نے کھایا یا نہیں کھایا. پیغمبر کو رب نے دنیا میں بھیجا اپنے دین کی تبلیغ کے لیے, جادو پیغمبر پہ ہوا مگر تبلیغ میں کوئی فرق نہیں پڑا, پیغمبر پہ جادو ہوا مگر امور شریعت میں فرق نہیں پڑا, پیغمبر پہ جادو ہوا مگر پیغمبر کی نماز میں فرق نہیں پڑا. کھانے میں بھول جانا یہ بدن کا مسئلہ ہے اور شریعت کا مسئلہ اور ہے. علامہ انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں پیغمبر پہ جادو ہوتا ہے اور اس کا اثر بدن تک رہتا ہے, پیغمبر کی شریعت تک نہیں گا. بات سمجھ آئی کہ نہیں ہے؟ یہ چتروڑی غلط فہمی لگی ہے پر بیچارہ بھول گیا. اگلی بات میں کیا کہہ رہا تھا, اس نے جملہ کہا تھا, کہتے ہیں امام ابولیفہ فرماتے ہیں لا حقیقت للسحر. ارے تو امام ابولیفہ کے مذہب کو سمجھا ہی نہیں ہے, پر دماغ انسان تیری کھوپڑی میں عقل نہ تھی امام ابولیفہ کے جملے کو سمجھتا. علامہ انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں یہ بڑی عجیب بات یہ ہے, کہتے ہیں وحاضر امام انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں سمع ان السحر له تاثیر فی التقلیب من الصحت الى المرض او بالعكس فاما فی قلب الماهیت لا. علامہ انور شاہ کشمیری کہتے کہ جادو کی وجہ سے کیفیت کو تو بدلا جا سکتے مگر ماہیت کو نہیں بدلا جا سکتا, حقیقت کو نہیں بدلا جا سکتا, عین کو نہیں بدلا جا سکتا. کیا مانا؟ اگر صحت مند آدمی موجود ہو تو جادو سے اس پہ مرض کو تو ڈالا جا سکتے مگر بندے کو انسان گدا بنا دے یہ نہیں ہوتا, بندے کی ماہیت بدل دے یہ نہیں ہوتا. علامہ انور شاہ کشمیری فرماتے کہ جادو ماہیت تو نہیں بدلتا البتہ کیفیت کو بدل دیتا ہے, حالت کو بدل دیتا ہے. فرمایا تم بات کو سمجھو, یہی بات تھی جو اللہ قرآن میں کہتے یخیل الیہ من سحرہم انہا تسا فلم تنقلب الحن فلم تنقلب الحار جبال الى الحیات. کہہ کہ وہ رسی سانپ نہیں بنی ولیکن خیل الیہ انہا انہا انقلبت مگر موسیٰ کے خیال میں آیا کہ بدل گئی حالانکہ بدلی نہیں تھی. کہتا ہے وہاذا ما نسبا الى ابی حنیفہ ان فی السحر تخیل تخیلا فقط, یہی وہ بات تھی جو امام ابو حنیفہ کی طرف منسوخ کی گئی. لا یرید بھی نفی التاثیر مطلقاً, کہتے ہیں امام ابو حنیفہ یہ فرمایا کہ جادو کا کوئی حقیقت نہیں ہے. کیا معنی؟ امام صاحب کے جملے کا معنی یہ تھا کہ جادو ماہیت کو نہیں بدل سکتا لیکن کیفیت کو بدل سکتا ہے. امام ابو حنیفہ کا معنی ایک علامہ انور شاہ کشمیری بیان کرتا ہے اور ایک معنی چتروڑ کل بیان کرتا ہے. تیری مرضی, مانا امام انور شاہ کشمیری کا لے لے اور تیری مرضی تمہارا چتروڑی کرے. تو بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اب تم نے سونا شروع کرنا ہے.
बोलते नहीं, सोना शुरू करना है। मैंने आपसे कहा था ना ये 54 मसले हैं, तुम जागते रहो तो मैं 54 पर बहस करूंगा। अभी तो मैंने थोड़ी सी बात की है, मैं तो इजमाल से बात कर रहा हूँ, मैं तो ज्यादा दलाइल भी नहीं दे रहा तुम्हारी रियायत करते हुए। मैं इसलिए कहता हूँ जब मैं कभी रफ्तार तेज करता हूँ ना, साथी कहते हैं बात समझ नहीं आती, रफ्तार तेज ना करो फिर बात पूरी नहीं होती। कम वक्त में तो आदमी पूरी बात कह नहीं सकता ना। आप जब क्या करेगा मौलाना मसले काफी हो गए हैं, मैं छोड़ दूंगा या किसी एक को दरमियान मसालत मान ले, किसी को मुझसे मान ले जो मुझे हाथ लगा दे वो बस कर दे। आप साहब मेरी बात समझे नहीं, आप रात ने सफर नहीं किया। मैंने अर्ज किया मेरी आदत नहीं है यकीन करो बयान करने की, मैं कि बयान कितना लंबा सफर करता हूँ तुम तसव्वुर नहीं कर सकते। तुमने आराम यहाँ पर करना है, मैंने आराम नहीं करना। मैंने इससे भी आगे एक और जिले में बयान के बाद फिर जाना है, मैं वहां पर सोऊंगा, फिर सुबह को मेरा एक लंबा सफर शुरू होगा। मैं अल्लाह की जात पर भरोसा करके तो मैं ये फखर की ऐसी बात नहीं कहता, मैं ये बात कहता हूँ तुम्हें दर्द नहीं उठी। जब इंसान को दर्द उठ जाए ना, मजदूर पूरे दिन में 8 घंटे गर्मी में उठाते, क्या वो समझता है मेरी रोजी इसी ईद के अंदर शहर दिए, उसको दर्द उठता है। अगर तुम्हें दर्द उठे ना फिर तुम भी सोना छोड़ दो, अगर दर्द उठते इस बिदत की शरारत के खिलाफ तुम भी मैदान में निकलो। आज तक तुमने जो इत्तेहाद किए इस चतौड़ी को सुलानी चाहिए, आज तक तुमने अखबारात में बयान दिए चतौड़ी को सुलानी चाहिए, आज तक किसने नहीं कहा। मैं तुमसे बोल दो इसके खिलाफ इत्तेहाद करना चाहिए कि नहीं भाई, इत्तेहाद करना चाहिए कि नहीं। कम अज कम छोटा मोटा एहतजाज करके अखबार आपके रिकार्ड ही गिरा दो। ये जो बंदी नहीं है ये पैगंबर का गुस्ताख है, पैगंबर के साहबा का गुस्ताख है। एहतजाज कर दो, क्योंकि ना तुम्हारा एहतजाज इस जालिम की सजा के अंदर मुमत और वारंट साबित हो जाए, कुछ तुम्हारा भी हिस्सा नमूसे पैगंबर के अंदर शामिल हो जाएगा। चलो नमूसे पैगंबर के लिए अगर जेल नहीं काट सकते तो पैगंबर का गुस्ताख जो जेल काटते उसकी जेल को पक्का तो काट सकते हो ना, यही तुम्हारा हिस्सा नमूसे पैगंबर के लिए हो जाएगा। कुछ कर लोगे या नहीं भाई, कुछ कर लोगे या नहीं करोगे। एक दो रुपया अंदर बड़ा सवाल हल होया कि मैं मौला से इसलिए कह रहा हूँ, मुझे मौला ने फोन किया था, अरे चतरोड़े ने बड़ी जबरदस्त बातें लिखी हैं। मैंने कहा जबरदस्त नहीं बाबा लिखी, जब वक्त आएगा मैं बहस करूंगा फिर तुम्हें पता चलेगा चतरोड़ी गलत बात कहता है या ठीक बात कहता है। चतरोड़ी गलत बात कह रहे तवज्जो रखना, आप इधर देखो चतरोड़ी गलत बात कहते थे, आगे सुनो। इसने तीसरा मसला फिर बयान किया, चतरोड़ी तीसरा मसला कौन सा बयान करते, कहते कुरान मुकद्दस में है, कुरान पाक पहला है, ला अल्लाह किसी की मिसल है, ना कोई अल्लाह की मिसल है, लेसा कमिसले शय्यन, कोई अल्लाह की मिसल नहीं है। और इमाम बुखारी ने कहते हैं रियाज बिल्ला, हजरत इमाम बुखारी एक हदीस बयान करते हैं, उस हदीस में मैं तफसीर करूंगा जो चतरोड़ी लिखी है, वो हदीस कौन सी है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कहते हैं हजरत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया मन आदानी वलीयन फकत आज़मतु बिल हर्ब, जो मेरे वली के साथ अदावत रखता है मैं रब उससे इनाने जंग करता हूं। वमा तकर्रब इलैया अब्दि बिशैइन अहब्ब इलैया मिम्मा अफ्तरतु अलैहि वला यज़ाल अब्दि यतकर्रब इलैया बिन नवाफिल हत्ता अहबबतुहु, मेरा बंदा मुसलसल नफरत करता है, बंदा मेरे करीब हो जाता है, इतना करीब होता है, इतना करीब होता है, कहता है कुन तो समअ अल्लज़ी यस्मउ बिही, वो कान बन जाते जिससे मैं रब सुनता हूं, वो बसरहु अल्लज़ी भी मैं उसकी आंख बन जाता हूँ जैसे वो बंदा देखते, वयदहु अल्लज़ी यब्तशु बिहा मैं उसका हाथ बन जाता हूँ जैसे बंदा पकड़ता है, वयदहु रिज्लुल्लज़ी यमशी बिहा मैं उसका पांव बन जाता हूँ जैसे बंदा चलते। ये इमाम बुखारी ने रिवायत बयान की है, जो चोरी इस रिवायत में तबसरा करते हुए कहते कहते इमाम बुखारी कहते अल्लाह पाक बंदे में हुरूर करके उसके अज़ाब बन जाते, तो चतरोड़ी इमाम मुलिफा इमाम बुखारी पे बुरतान बांधे। इमाम बुखारी हुरूर का कायल नहीं था, वो कतन नहीं कहता अल्लाह बंदे में हुरूर कर जाते। इमाम बुखारी हदीस बयान करते लेकिन हदीस के बारा बयान करने के लिए कुछ अकल भी तो चाहिए ना। हदीस बयान की इमाम बुखारी ने मगर तुझे इस हदीस से मुबारक कमाना नहीं आया। हजरत इमाम बुखारी जो हदीस बयान करते अल्लाह उसका हाथ और पांव बनते, इसका मतलब क्या है। अलामा अनवर शाह कश्मीरी फैजुल बारी ने इस हदीस का माना बयान कर फरमाते हैं अम्मा उलमा और शरीयत फतालु माना हु अन्ना जवाल अब्द तसीरो ताबियतन लिल मिरसात इलाहिया हत्ता ला तहरक इल्ला अलामा यलसा बिही रब्बुहु, कहते रब जो ये बात कहते मैं कान बन जाता हूं, मैं आंख बन जाता हूं, मैं हाथ बन जाता हूं, इसका माना यह नहीं है रब हकीकत हाथ बनते। मतलब यह है जब बंदा मुसलसल अल्लाह की इबादत करता है फिर अब हाथ बन जाते क्या माना, अल्लाह की मर्जी के बगैर ये बंदा पकड़ता नहीं है, रब की मर्जी के बगैर बंदा देखता नहीं है, रब की मर्जी के बगैर ये बंदा चलता नहीं है, रब की मर्जी के बगैर ये बोलता नहीं है। अल्लाह का महबूब बंदा यूं बन जाते, ये बोला जब रब ने चाहा, इसने पकड़ा जब रब ने चाहा, ये चला जब रब ने चाहा, फिर इस पर अल्लाह की तरफ क्यों की है। अलामा अनवर शाह कश्मीरी कहते
کے لیے بندہ بولتا ہے، اللہ کے لیے بندہ چلتا ہے، اللہ کے لیے پھر فرمایا دوسرے لفظوں میں یوں کہہ دو کہ گویا اللہ صیغہ متکلم استعمال کر کے کہتے ہیں ان یدل علی انه لم یبق من المتکلم بالنوافل الا جسد و شبه وصار متصرف فيه الحضرت الالهیہ فقط بندہ جو کہ سرپا عبادت بن جاتے پھر گویا بندہ خود حرکت نہیں کرتا بلکہ اللہ کی مرضی بندے میں حرکت کرتی ہے، بندہ حرکت نہیں کرتا بلکہ اللہ کی مرضی حرکت کرتی ہے، اس کو رب نے یوں تعبیر کیا، میں بندے کی کان میں آگ بن جاتا ہوں۔ اچھا ایک جملہ میں علماء کرام کے لیے کہتا ہوں، یہ جو احمد سے تروڑی غلط فہمی ہوئی ہے نا، یہ غلط فہمی امام زابی کو بھی ہوئی تھی، توجہ رکھنا، امام زابی کو بھی، دونوں میں فرق کیا ہے؟ میں ساتھ کہتا ہوں جو بندیت کا مزاج کے سمجھو، یہ بڑی عجیب بات میں کہہ رہا ہوں، اللہ کرے بات سمجھ آ جائے، حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی اللہ کی قبر پہ کروڑوں رحمت نازل فرمائے، آپ اللہ تھوڑی دیر پیچھے دے، جب تھک جاؤ گے مجھے بتا، آپ رات کو میرے بیان کا شاید اندازہ نہیں ہے، میرے بیان کے دوران کچھ سوئے تو میں غصے نہیں ہوتا، میں کہتا ہوں تھوڑی دیر بیٹھ جائے بےچارا سو رہے اٹھے گا پھر شروع کر لیں گے، پھر ساتھی اس کو اٹھاتے ہیں، اگر بیان میں کوئی دائیں بائیں دیکھے تو میں غصے نہیں ہوتا، میں وقت دیتا ہوں تھوڑی دیر دیکھ لو، تم تھک گئے ہو نا مجھے دیکھ کر، تھوڑی دیر دائیں بائیں دیکھ لو، جب پھر مجھے دیکھ لو پھر بات شروع کر دیں گے، بتاؤ بھی شروع کریں، دیکھ لیا، دیکھو میں ناراض نہیں ہوتا، ڈانٹنا نہیں ہے، لیکن میں تو بات سمجھانے کے لیے آؤں نا، اب ایک اٹھے تم پیچھے دیکھو تو بات تو سمجھ نہیں آئے گی نا، میں کہتا ہوں تم بات تو سمجھو نا، تمہیں بات سمجھ آنی نہیں ہے، اور صبح تم نے کہا تھا ماؤں نے گھومنے پتہ نہیں کیا کہہ رہا تھا، ہمیں وہ بھی سمجھ نہیں، یہ بھی سمجھ نہیں، قصور میرا نہیں تھا، قصور تمہارے دیکھنے کا تھا، اس لیے میں کہتا ہوں توجہ رکھنا، میں جملہ کہنے لگوں، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نبر اللہ برکتہ نے ایک کتاب لکھی اور پیش کی قاسم عمر خیرات مولانا قاسم ننوتوی کو، کہا جی اس کتاب کو چیک کرو، ریڈنگ کر دو، مولانا نے کتاب کو چیک کیا تو بعض وہ باتیں جو مولانا ننوتوی نبر اللہ مرکزہ کی رائے کے مطابق ٹھیک نہ تھی، مولانا نے اپنے شیخ کا ادب کرتے ہوئے یہ نہیں کہا حضرت تمہاری باتیں غلط ہیں، بلکہ فرمایا حضرت یہ فلاں فلاں بات مجھے سمجھ میں نہیں آئی، فلاں فلاں بات مجھے سمجھ میں، یہ مانا جب حاجی صاحب غور کریں گے تو خود سمجھیں گے نا یہ بات ننوتوی کیوں کہتا ہے، میں ایک اور بات کہتا ہوں، حضرت مولانا یوسف حضرت مولانا لدھیانوی شہید اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمت نازل فرمائے، کتاب لکھی ہے آپ کے مسائل ان کا حل، جلد نمبر 10 میں 217 صفحے صرف مسئلہ حیات النبی پر تحریر کی ہے، اس نے ایک اعتراض اٹھا کے جواب دیے، توجہ رکھنا، کہتے ایک شخص نے سوال یہ کیا کہ حدیث مبارک میں آتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من احد یسلم علیہ الا رد اللہ علیہ روحی فارد علیہ السلام، کہ حضور نے فرمایا کہ جب بھی کوئی شخص مجھ پہ سلام کرتا ہے اللہ میں روح کو لٹا دیتے ہیں، پھر میں اس کا جواب دیتا ہوں، تو بہاتی نے اس پہ اعتراض کیا کہتے جب اللہ روح لٹا دے تو روح نکلتے ہوئے تکلیف تو بہت ہوتی ہے، ارے ہر سیکنڈ میں کوئی نہ کوئی بندہ ضرور پڑتا ہے، تو کیا بار بار روح نکلتی آتی ہے اس سے پیغمبر مراد کی بجائے تو تکلیف پہنچتی ہے، دوسرے اعتراض یہ کیا کہ جب حضور نے فرمایا رب مجھے روح لٹا دیتے ہیں اس زمانے میں پہلے روح نہیں ہوتی دونوں ہوتی ہے نا، یہ اعتراضات کیے، آپ سنیے حضرت مولانا لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس اعتراض کے امام سیوطی نے 11 جواب دیے ہیں، اس اعتراض کے امام سیوطی نے 11 جواب دیے ہیں، آگے حضرت فرماتے ہیں کہ وہ 11 جواب میرے دل کو نہیں لگے، اگلا جملہ فرماتے ہیں بلکہ صحیح بات یہ ہے کہ یوں کہنا چاہیے کہ وہ جواب مجھے سمجھ میں نہیں آئے، امام سیوطی نے 11 جواب دیے، صحیح بات ہے کہ اس 11 جواب مجھے سمجھ میں نہیں آئے، لہٰذا میں یہ بات کہہ دوں عالم دنیا کا مسئلہ اور ہے، عالم مذہب کا معنی اور ہے، فاروق کو لٹانے کا معنی یہ نہیں ہے، روح نکلتی اور آتی ہے، بھارت روح کا معنی یہ ہے اللہ پیغمبر کی روح کو متوجہ کر دیتا ہے، اللہ کا پیغمبر حضرت الہیہ میں، اللہ کا پیغمبر مشاہدات الہیہ میں مستغرق ہوتے، اللہ کا پیغمبر عبادت کے اندر مصروف ہوتے، جب امت درود پڑھتی ہے اللہ متوجہ کر دیتے ہیں، پیغمبر اس کو سن کے جواب عطا فرما دیتے ہیں، حضرت روح کا معنی توجہ ہے، اگلا سوال یہ تھا نا کہ کروڑوں لوگ ایک وقت میں درود پڑھتے ہیں تو نبی کس کس کی طرح متوجہ ہوگا، علامہ لدھیانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ارے تم نے عالم برزخ کو قیاس کیا عالم دنیا پر، عالم دنیا میں آدمی کو یک مگر دو چیز توجہ نہیں کر سکتا، لیکن ممکن ہے عالم برزخ میں رب قوت عطا کر دے آدمی کروڑوں میں اربوں کی طرح متوجہ کر سکے، عالم دنیا پہ عالم برزخ کو قیاس نہیں کیا جا سکتا، یہ قیاس پر فارغ ہے، میں کہنا کیا چاہتا تھا لدھیانوی نے جواب کیا دیا، علامہ سیوطی نے جواب کتنے دیے، بولیے جواب کتنے دیے، لیکن ادب دیکھو نا، فرماتے ہیں 11 جواب دیے مگر مجھے یہ 11 سمجھ نہیں آئے، صحیح بات میں یہ بات کہتا ہوں، اب اگر یہاں پر کچھ چتوڑی نسل ہوتا تو وہ کہتا کہ آمد صحیح تھے، وہ جواب کیا دیتا، کہتا
ہی سوال ہوا اور اس پہ حضرت سیوطی نے 11 جواب ہی دیے، سیوطی نے 11 مرتبہ یخ ماری ہے، اور میں یقین کیجیے اسی زبان میں باپ سٹیج پر کہتا ہے، لیکن میرے کافر کا ذوق کیا تھا؟ اب سنو، علامہ انور شاہ کشنی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، کہتا ہے فکن تو سما الذی یسمعی محمد علی ذاتی فی المیزان وقال لولا ہیبت الجامع لقلت فی سبحان اللہ، ہائے ہائے، یہ امام انور شاہ کشمیری کے لفظ ہے، انور شاہ کشمیری کہتے ہیں امام ذاتی نے کہا تھا لولا ہیبت الجامع لقلت فی، یہ جو امام بخاری حدیث لائے نا اشکال مجھے بھی ہے، لیکن اگر صحیح بخاری کی ہیبت، صحیح بخاری کا روح، صحیح بخاری کا بکار، صحیح بخاری عظمت نمکتی جو شاید کچھ میں بھی کہہ دیتا، لیکن بخاری کی عظمت مجھے بولنے نہیں دیتی، اشکال مجھے بھی تھا مگر مجھے بخاری کی عظمت بولنے نہیں دیتی، عظمت اور بات ہے، یہ بخاری کے مسئلے پہ اشکال کرنا اور بات ہے۔ آگے سنیے علامہ انور شاہ کشمیری کیا کہتے، میرے قابل کے اوپر علم تم نے پڑھا لیا ہے، علامہ فرماتے ہیں ذاتی نے بات تو کہہ دی نا کہ میں اس میں کچھ کہہ دیتا، ذاتی اشکال پیدا کیوں ہوا؟ علامہ فرماتے ہیں وَقَانَ الزَّحْبِيُّ لَمْ يَتَعَلَّمْ عِلْمَ الْمَنْتِقِ، لیکن چونکہ زہبی علم حدیث تو جانتا تھا، علم منطق نہیں جانتا تھا، اگر علم منطق کا ماہر ہوتا اشکال زہبی کو نہ ہوتا، میرا انور شاہ کشمیری علم الحدیث کا بھی امام تھا، علم منطق فلسفے کا بھی امام، اس لیے وہ دونوں طرح بات کو سمجھتا، تو میں نے عرض کیا اب دیکھو حدیث کا معنی کیا تھا، لیکن اس سے تروڑی نے معنی کون سا بیان کر دیا، تمہارا غلط بیان کیا نا، تمہارا غلط کیسے نکل گیا، یہ وہ بات تھی جو میں نے عرض کیا، اب میں نے کہا میں ایک ایک نمبر بار اسی طرح اگر بات ذکر کرتا چلا جاؤں گا نا، ایک میں چلے آخری بات کہہ دوں، وہ جو بات ذرا تھوڑی سی مشکل سی ہے نا، وہ چتروڑی کا بڑی علم کی اہمیت ہے، چتروڑی حدیث پہ کم کرتا ہے، پہلے قرآن کی آیت پیش کرتا ہے، اب قرآن فہمی سنیے، کہتے ہیں اللہ کہتے ہیں لیسا کمثلہ شیء، اللہ ہر کسی اللہ کی کوئی مثل نہیں ہے، رب مشابہت سے پاک ہے، اس کے مد مقابل حدیث آیا، یہ حدیث حضرت امام بخاری کہتے ہیں ہم ابھی شیء خدری ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر نے فرمایا تکون الارض یوم القیامت خبزتا واحدا، قیامت کے دن یہ پوری زمین ایک روٹی بن جائے گی، یا تکفوا جب بار بھیجی اللہ اپنے ہاتھ اس کو تیار کرے گا، کمائے تکفوا احدکم خبزتا فی سفرے، جس طرح ایک آدمی دسترخوان پہ یا پھر سفر پہ نزلا بطور مہمانی کے تیار کرتے، کہتے اللہ خود تیار کریں گے، کیوں نزلا من اہل الجنہ، ارے جنت کی مہمان نوازی کے لیے، اس پہ چتوڑی کے اعتراض دو اعتراض کیے بلکہ یہ کہنا چاہیے تین اعتراض کیے، نمبر ایک اعتراض کون سا کیا، پہلے اعتراض یہ کیا کہ قیامت کے دن امام بخاری ابو سعید خدری سے حدیث لایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ زمین ساری ایک روٹی بن جائے گی، کہتے یہ کہتے روٹی بن جائے گی، اللہ قرآن میں کہتے والارض جمیعاً قبضتہ، اللہ کہتے زمین اللہ کے قبضے میں ہے، یہ کہتے زمین روٹی بن جائے گی، ارے گجراوالا کے نوجوانوں مجھے بتاؤ اس آیت حدیث میں کیا ٹکراؤ ہے، اللہ قرآن میں کیا کہتے والارض جمیعاً قبضتہ یوم القیامہ، کہ یہ جو زمین اللہ کے قبضے میں ہے ادھر کا زمین روٹی بن جائے گی، تو کیا روٹی بن جانے سے اللہ کے قبضے سے زمین نکل جاتی ہے؟ بولیے نا، یہ قرآن کے خلاف ہے، سبحان اللہ، یہ قرآن کے خلاف ہے، قرآن فہمی تو ہوا نا، شیخ و تفسیر تو ہوا نا، اور یہ جو آخر میں اعلان کرتا ہے نا، یہ علامہ صحیح کا شیخ، یہ کہتا ہے سبحان اللہ، اللہ سمجھ اللہ فرمائے، کہتے ہیں مدرسہ جامعہ معاویہ نور القرآن جب جامعہ میں حفظ و ناظرہ ترجمہ تفسیر بڑی محنت سے پڑھائی جاتی ہے، اس سال سے درجہ کتب کا اجرا بھی کیا گیا ہے، نیز مقامی بچیوں کو بھی تفسیر آسن انداز سے پڑھائی جاتی ہے، تفسیر القرآن امام انقلاب کی طرز پر پڑھائی جاتی ہے، امام انقلاب کی، امام انقلاب کی طرح سنیے، اللہ قرآن میں کہتے ہیں زمین اللہ کے، بولیے نا، زمین اللہ کے، اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں قیامت دن زمین روٹی بن جائے گی، تو روٹی بن کر اللہ کے قبضے سے نکل جائے گی، جب تک گندم تھی تو تمہارے قبضے میں ہے، تو جب روٹی بن گئی تو قبضے سے نکل گئی اور قبضے میں آ گئی، ہم تو دنیا میں دیکھتے ہیں کہ جب یہی گندم سے نکلے نا دانا اور روٹی بن کر ہاتھ میں آئے تو قبضہ مستحکم ہوتا ہے، بدل تو نہیں جاتا نا، لیکن چتروڑی کہتے ہیں اناج کا دشمن، کہتے ہیں نہیں جی اس آیت اور قرآن میں تعارض ہے، بتاؤ آیت اور قرآن میں کیا تعارض ہے، کوئی تعارض نہیں ہے، نمبر دو دوسرا اعتراض کیا کیا، کہتے ہیں دوسرا اعتراض یہ ہے امام بخاری کہتے ہیں یہ تکفہ والجبار بیدی، اللہ اپنے ہاتھ سے روٹی تیار کریں گے، ارے اللہ ہاتھ سے تیار کریں گے، اللہ کی کوئی مثل نہیں ہے، اللہ کے مشابہ نہیں ہے، یہ تو بندہ ہاتھ سے تیار کرتے ہیں، رب تیار کریں گے تو فرق کیا ہوا، اچھا میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ جو مورتی بنتی ہے بندہ اپنے ہاتھ سے بناتا ہے نا، تصویر بنتی ہے بندہ ہاتھ سے بناتا ہے، اللہ نے جب آدم کی مٹی سے صورت بنائی رب کہتا ہے خلق تبیلا دیا، بولیے نا خلق تو، بولیے نا خلق تو، آدمی ہاتھ سے بناتا ہے نا تو رب کہتے خلق تو، پھر کہہ دینا قرآن بھی غلط ہے، اب یوں کہہ دے اگر یہ حدیث یا تکفل جب بال
اگر آیت کا معنی کیا جا سکتے تو پھر بخاری کی حدیث کا معنی بھی کیا جا سکتے. خلق تو بھی عدیہ کا معنی رب کہتے ہیں میں نے اپنی قدرت سے آدم کو بنایا تو رب اپنی قدرت سے اس پوری زمین کو مٹی بنا دیں گے. آیت کا معنی بھی کیا ہے حدیث کا معنی بھی ٹھیک ہے مگر چتروڑی کی فارم قرآن سمجھنے سے خالی ہے. دو اعتراض کیے نا, تیسرا اعتراض کیا تھا؟ تیسرا چتروڑی تیری عقل پہ قربان ہے. تیسرا اعتراض کہتے ہیں قیامت کے دن اللہ جنت میں جنت کی نعمت دیں گے اور بخاری کہتے ہیں اللہ زمین یہ مٹی والی زمین دے گا. ارے کہاں زمین والی مٹی, کہاں جنت کی نعمتیں؟ جنت کی مٹی کے سامنے زمین کی روٹی کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ قیامت کے دن جنت میں مہمان نوازیاں کریں گے تو جنت کے پھل ہوں گے, جنت کی حوریں ہوں گی, جنت کے غلمان ہوں گے, یہ ساری جنت کی نعمتیں ہوں گی. اور یہ کہتا نہیں نہیں یہ روٹی دنیا والی زمین بنا کر دے گا. اور میں کہتا ہوں کم عقل, اللہ تجھے عقل عطا فرماتا تو نے حدیث مبارک پہ غور نہیں کیا. اللہ کے پیغمبر فرماتے تکون الارض یوم القیامہ, تکون الارض یوم القیامہ, قیامت کے دن جنت میں جاؤ گے یا بعد میں جنت میں جاؤ گے؟ بعد. قیامت کا دن تو حساب کتاب کا دن ہے. قیامت کا دن حساب کتاب کا دن ہے نا. جب حساب کتاب ہوگا تو یہ بھوکے رہیں گے, کچھ کھائیں گے نہیں, بولتے نہیں. اور اگر تمہارے یہاں وفاق المدارس کے امتحان کا انتظام کرے اور چار گھنٹے امتحان پہ لگ جائیں تو درمیان میں پانی تو نہیں نہ پینے دیتے؟ بھائی پانی کا انتظام کیا جاتا ہے نا, چار گھنٹے پانی بھی پلا دو تو جب مومن وہاں پہ ہوں گے, ولی وہاں پہ ہوں گے, نبی وہاں پہ ہوں گے, حوض کوثر تو اللہ دے گا پینے کے لیے, حوض کوثر تو اللہ دے گا تو کھانے کے لیے. تکون الارض یوم القیامت خبزۃ واحدہ, تکون الارض یوم القیامت خبزۃ واحدہ. اور یہ میں نہیں کہتا, یہ سنو امام بخاری کی حدیث مبارک کی شرح. میں کہتا ہوں یہ نہیں بخاری, ساتھ حاشیہ پڑھ لیتا نا, کہتے ہیں جو ہے نا اللہ رب العزت یوں فرمائیں گے معناہ ان اللہ عز و جل یجعل العز کالرخیف العظیم الذی هو عادۃ المسافرین لیأکل المؤمن تحت قدمہ حتی یفرغ من الحساب. اللہ اس پوری زمین کو روٹی بنا دے گا جو مومن کے پاؤں کے نیچے ہوگی تاکہ فیضاب سے فراغت مومن اس روٹی کو استعمال کر لے. جب حساب کے دن کھڑا ہوگا یہ روٹی بن جائے گی, جب جنت میں جائے گا تو جنت کی نعمت مل جائے گی, جنت کی نعمت اور ہوگی, قیامت کے دن کی نعمت اور ہوگی. نہیں سمجھے؟ اسے کہتے ہیں نزول لاہل الجنہ, اہل جنت کی مہمان نوازی. اللہ رب العزت ہمیں سمجھ عطا فرمائے. جب کسی کے مہمان بنتے ہو اندر جاؤ گے نا کھانے والے حال میں, وہاں پڑا ہوگا مرغا, وہاں پڑا ہوگا کسٹر, وہاں پڑا ہوگا بکرا, لیکن وہاں تک پہنچانے کے لیے جب باہر تھوڑی دیر کے لیے بٹھاتے ہیں پھر اندر اکٹھے جانا تو کوئی مشروب اور بھی ملتا ہے یا نہیں؟ بولیے نا, کوئی اور مشروب ملتا ہے یا نہیں؟ جب تو ولیمہ تو اندر حال میں ہے نا, لیکن جب باہر بیٹھے لوگ آ رہے ہیں اس کو پانی پلایا جا رہا ہے, مشروب پیش کیا جا رہا ہے, پیش کرتے ہو نا یہ پیش جو مشروب کیا جاتا ہے یہ دعوت ولیمہ کا حصہ ہوتا ہے یا نہیں؟ اصل ولیمے کی دعوت تو اندر ہوگی نا, لیکن باہر جہاں بیٹھے ہیں وہ وہاں بھی پیش کیا جاتا ہے نا. بالکل اسی طرح اللہ رب العزت ایک تو جنت میں اللہ ایک جنت میں عطا فرمائے گا جنت میں, نمبر دو جنت میں جانے سے پہلے رب کوثر کا پانی دے گا, رب زمین کو مٹی بنا کے اس مٹی کو رب روٹی بنا کر خدا عطا فرما دے گا, جب جنت میں جائیں گے انعام اور مل جائے گا. یہ تو ترتیب اس کی دینا. اور اب سنیے علامہ انور شاہ کشمیری فیض الباری نے کیا کہتے, امام المحدثین علامہ انور شاہ کشمیری کہتے کہ تین جگہ ہیں, نمبر ایک قیامت کے دن حساب کی جگہ, نمبر دو پر صراط کی جگہ, نمبر تین جنت کی جگہ. توجہ رکھنا, جگہ کتنی ہے؟ تین. نمبر ایک حساب و کتاب کی جگہ, نمبر دو پر صراط گزرنے کی جگہ, نمبر تین جنت کی جگہ. حضرت فرماتے سنو تکون الارض یوم القیامہ خبزتا واحدہ بعلم ان مستقل اقدام یوم القیامہ لا یکون الا الارض, قدموں کی جگہ ایک تو زمین ہوگی, اب اس صراط ہو یا پر صراط ہوگا, اب الجنہ یا جنت ہوگی. پھر میں سم اللہ تعالی یکنو صراط من ارض ساتھ الى الجنہ, پھر اللہ رب العزت ان صراط کو یہ قیامت کی زمین سے لے کر آگے جنت کی طرف کھائیں دیں گے. یا مر العبادہ اے یترکو ارضہ, اللہ حکم دیں گے بندو اب زمین کو چھوڑو ان صراط پہ چل پڑو. فیتوجہون الى الصراط, اب بندے زمین سے نکل کے جب ان صراط پہ چلنے لگیں گے, اب زمین کی حاجت تو ختم ہو گئی نا, پہلے زمین پہ تھے, زمین سے ان صراط پہ, اب ان صراط پہ جنت میں جانا تھا. ایک زمین ہوں حالق ان کی جہنم, یہ کافر تو جہنم میں گر جائے گا. زمین ہوں آپ نے جنہ, اور جو جنت تھے ان صراط سے گزر کر جنت میں جا رہے ہوں گے, فرمایا حین اذن تکون
سلام جو خود تم واحدہ روز ان میں اہل الجنہ، لیکن جب یہ پل صراط سے گزر کے جو جائیں گے اللہ ان کو پل صراط سے زمین کی پوری ایک روٹی بنا کے جنت کی مہمان نوازی کر دیں گے۔ یہ کون کہتا ہے؟ بولیے نہ، کون کہتا ہے؟ علامہ انور شاہ کشمیری۔ اب علامہ انور شاہ کشمیری کے معنی یا چتروڑی کی بات مانے، چلیے میں بات مختصر کر دوں۔ میں نے عرض کیا نا، یہ چند ایک مثالیں میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی ہیں، اللہ نے توفیق عطا فرمائی۔ اصل میرا ارادہ تو تھا، لیکن کہتے عرفت ربی بوصف العزائم، میرا اصل عزم یہ تھا کہ پیر کے دن اپنے مرکز اہل سنت والجماعت سرگودا میں، میں نے ایک شخص سے کہہ بھی دیا کہ میں کم از کم 5-6 گھنٹے کا اس کا تفصیلی بیان دکھا کر کے لے آؤں گا، اور جب سے کہ دن کہہ دے دو کہ تفصیل باہر پڑی ہے، لیکن سوموار کو انٹرنیشنل ختم نبوت کانفرنس وہ آپ کے سامنے عبارت اقبال میں تھی، ان حالات کے مجبور کرنے کی وجہ سے میں یہ پروگرام نہ کر سکا۔ انشاءاللہ سوما انشاءاللہ ایک ماہ ڈیڑھ ماہ ممکن ہے، مصروفیات کا گزر جائے، میں اس کتاب کا تفصیلی جواب انشاءاللہ آڈیو کیسٹ میں، ویڈیو سی ڈی میں اور کتابی صورت میں آپ کے سامنے موجود ہوگا، پھر پورا آپ آنکھوں سے دیکھتے رہو۔ اب تفصیل سے جوابات ہوں گے، تحریرن بھی ہوں گے، آڈیو اور ویڈیو کے اندر ہوں گے، پھر کوئی کمی بیشی باقی نہ رہ جائے گی۔ اب میں تھوڑی سی بات کہہ کر چوتھی بات سنا کر بات ختم کر دوں گا۔ نمبر ایک، یہ درمیان میں چیٹا بھی کہتا ہے، یہ جو کہا جی کہ اللہ آپ تھے، یہ یاد کا کیا مان ہے؟ یہ بات دے مشین کر لو، اللہ قرآن میں کبھی کہتے ید اللہ، اللہ کہتے بھائی اب کا بھائی ہو رب ایک بچ، کہا اللہ عین کا لفظ استعمال کرتے ہیں، اللہ ساک پنڈی کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ آلو سنت اور جماعت کا موقع بھی ہے کہ ید کا ماننا کیا ہے ہم نہیں جانتے، وجون کا ماننا کیا ہے ہم نہیں جانتے، ساکن کا ماننا کیا ہے ہم نہیں جانتے، ان کے معنی ہم نہیں جانتے، ان کا معنی اللہ کے علاوہ کسی اور کو کوئی معلوم نہیں ہے۔ یہ جتنا الف لام میم متشابہات میں سے ہے، نون متشابہات میں سے ہے، طہ متشابہات میں سے ہے، یاسین متشابہات میں سے ہے، اس طرح وجون ساکن عین یہ سب متشابہات میں سے ہے۔ ہم ان پر ایمان تو لاتے ہیں، مگر ان ایمان کے اندر نہیں پڑتے، اس لیے کہ اس کا معنی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ علماء کی زبان میں کہتے ہیں صفات باری کا مسئلہ، صفات باری کا مسئلہ ان دنوں بڑے عروج پر ہے۔ ابھی چند دن قبل پشاور سے چند غیر مقلد بھی آئے تھے، ہم نے صفات باری کا ہے، اس لیے کہ صفات باری کا مسئلہ اتنا اہم مسئلہ ہے، اس کو اس دور میں آلے بدعت پھیلا رہے ہیں اور علماء خلاف مستقل زبان درازی کرتے ہیں۔ اب اس مسئلے پر مطالعہ نہ ہونے کی وجہ سے کبھی ہمارے احباب کو شکایت کرتے ہیں۔ صفات کا مسئلہ تفصیل میں نے عرض کیا، وہ تفصیل طلب ہے، میں نے خلاصہ کیا، یدن وجہن ساکن عینن اس قسم کے جو اللہ کے لفظ استعمال ہے اسے کہتے ہیں صفت اللہ کی، لیکن یہ وہ صفت ہے جس کا معنی اللہ کے علاوہ بولیے نہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، اور یہ خلاصہ ذہن میں رکھ لیں۔ لیکن متاخرین نے بس اوقات عوام کو سمجھانے کے لیے جب معتزلہ سے لڑائی ہوئی نا متاخرین کی، معتزلہ نے کہا یہ تم کا معنی ریاض بلا ہاتھ ہے، یہ تم کا معنی ہاتھ ہے، وجن کا معنی چہرہ ہے، ان کا معنی آنکھ ہے۔ لوگ گمراہی میں پڑھنے لگے نا، پھر متاخرین علماء اہل سنت والجماعت نے یہ موقع پر اختیار کیا کہ تعوین کر لو، مگر تعوین قطعی درجے میں نہیں، ضمنی درجے میں، کہ یہ تم کا معنی قدرت ہے، عین کا معنی حفاظت ہے، وجن کا معنی ذات ہے، پھر یہ معنی کر لو تاکہ عوام کے اندر کوئی باہل بدعت غلط فہمی پیدا نہ کر سکے۔ اس لیے خلق تو بھی عدیہ یعنی قدرت کے ساتھ میں نے پیدا کیا، یہ تو سنا علی عینی میری حفاظت میں تو کشتی کو تیار کرتا ہے، پھر یہ معنی وجہ رب کا اللہ کی ذات ہمیشہ رہ جائے گی، پھر ان کے معنی تعبیر کے درجے میں، مگر تعبیر قطعیت نہیں ہے ضمنیت کے درجے میں ہے۔ اب یہ علمی بات ہے نا، اس لیے اس کو سمجھانے کو سا وقت چاہیے، اللہ نے توفیق عطا فرمائی، یہ تفصیل مسائل سے لباس آتے رہیں گے۔ میں آخری بات کہہ دوں، میں نے آپ سے گزارش کی تھی احمد سید چتروڑی نے یہ سب کچھ کیا، لیکن سب سے بڑا جو احمد سید چتروڑی اس کتاب میں کیا، اللہ آپ سب کو محفوظ فرمائے۔ نمبر ایک، یہی چتروڑی صاحب بخاری شریف کے راویوں پر گفتگو کرتے ہوئے ایک جملہ حتمی درجے میں کہتے ہیں، اللہ محفوظ رکھے، بڑا عجیب جملہ کیسا، میں نے عرض کی تھی نا بخاری کے راویوں میں 140 راوی پیغمبر کے صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین ہیں۔ بخاری یہ کہتے ہیں ان صحابیوں پر دن رواب پر گفتگو کرتے ہوئے کہتے ہیں امام بخاری معصوم عن الخطا، تو امام بخاری بھی نہ تھے، لہذا امام بخاری کو مدعو کرنے کے بجائے یہ سارا کام روان پر آتے جو اکثر قرآن فہمی سے کورے تھے، جو اکثر قرآن فہمی سے یعنی اکثر راوی قرآن فہمی سے کورے تھے یا بد باطن ہونے کی وجہ سے امام صاحب قدر و قیمت میں خسارہ کے باعث بنے۔ اب تم بد باطن کہہ دو گے ان راویوں کو، اس میں پیغمبر کے صحابہ بھی ہیں، قرآن فہمی سے کورے کہہ دو گے بخاری کے راویوں کو، اس میں پیغمبر کے صحابہ بھی ہیں، پھر پیغمبر کی ذات پر ارے اعوذ باللہ نکلے کفر کفر نہ شک۔ جامعہ سے چتوڑی نے توہین امیر جملے سنے ہیں، وہ جملے بغیر کسی تبصرے کے سماعت فرمائے۔ چتوڑی نے مسئلہ بیان کیا، مسئلہ کون سا تھا؟ مسئلہ یہ تھا کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کی موت تو کفر پر آئی ہے، اس پر چتروڑی نے جھوٹ بولا، کہتے قرآن میں صاف موجود ہے جب پیغمبر نے ابو طالب کو دعوت دی ہے اس نے
یہ صراحتن قرآن میں نہیں ہے, احمد سنگھ چتروڑی نے جھوٹ بولا ہے. پھر اگلی بات کہتے ہیں اللہ نے منع کر دیا تھا پیغمبر نے مشرک کے لیے استغفار نہیں کرنا, پھر بخاری روایت کیوں لاتے؟ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا قیامت کے دن میری شفاعت ابو طالب کو ملے گی اور شفاعت کا نتیجہ ہی ہوگا فَيُجْعَلُ فِي زَحْزَحٍ مِنْ النَّارِ جب لوگ کافر یہ اگلا من ہو دماغ ہو کہ ابو طالب کو رب جو عذاب دے گا اس کو جوتا آگ کا پہنا دیا جائے گا, اس سے دماغ اس کا پگھلنے رکھنے لگے گا, دماغ اس کا ابلنے لگے گا, یہ عذاب دیا جائے گا. چتروڑی کہتے اللہ نے پیغمبر کو منع کر دیا کہ تو نے مشرک کے استغفار نہیں کرنا, پھر حضور کی شفاعت کا کیا معنی ہے؟ علامہ انور شاہ کشمیری نے تفصیل جواب دیے, علامہ ابن الاسترانی نے تفصیل جواب دیے, علامہ عینی نے امدت القاری نے تفصیل جواب دیے. وہ جواب کیا تھا؟ ایک ہوتا ہے یہ دعا کرنا اللہ عذاب نہ دے, ایک ہوتا ہے عذاب کو ہلکا کرنا, تفخیض عذاب اور بات ہے, نفی عذاب اور بات ہے, دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے. علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پیغمبر نے یہ دعا نہیں کی تھی اللہ ابو طالب کو عذاب نہ دینا, بلکہ یہ دعا کی تھی اللہ یہ کفر پہ تو مرا ہی ہے جہنم میں تو جانا ہی ہے, مگر میرے اس نے ساتھ دیا, میرے سر پہ دست شفقت رکھا, میرے ساتھ تعاون کیا, میرے ساتھ چین کاٹی ہے, مقاطع برداشت کیا. اللہ عذاب تو دے رہے مگر عذاب کو ہلکا کر دے, عذاب نہ دینے کی بات کرنا اور ہے اور عذاب میں تخفیف ہونا اور, تفصیل عذاب اور نفی عذاب اور. تو یہ تو نہیں کہا تھا عذاب ہوگا ہی نہیں, بلکہ کیا تھا عذاب ہوگا مگر ہلکا ہوگا نا, ہلکا ہوگا. میں کہتا ہوں اگر اس میں عقل ہوتی نا تو اعتراض کے لیے اور آیت پیش کرتا. آپ کو مولانا تو نے نئی بات چھیڑ دی ہے, میں کہتا ہوں بحث پھر لمبی ہوئی ہے, اصل آیت اور تھی مگر شیخ التفسیر کو آیات آئے تو پھر بات کرے. اصل اعتراض کیا تھا؟ اگر اعتراض کرنا بھی تھا نا اعتراض وہ کرتا جو حضرت شیخ الدین مولانا زکریا نبر نبر کے دونوں اور کنزل متواری میں اعتراض اٹھا کر جواب دیے. وہاں میں اپنے کافر کو سس کے جاؤں جو اعتراض ہو سکتے تھے وہ جواب آج دیتے چلے گئے. علامہ شیخ الحدیث زکریا نبر نبر کے دونوں اور کنزل متواری نے جواب دیا, کہتے ہیں اس حدیث پہ بظاہر اعتراض یہ ہو سکتا ہے کہ پیغمبر نے فرمایا میری شفاعت کی وجہ سے قیامت کے دن ابو طالب کے عذاب میں تخفیف ہو جائے گی. اللہ قرآن میں کہتے لا یخفف عنہم العذاب, کافر سے عذاب ہلکا نہیں ہوگا. اعتراض کی اس آیت کو پیش کرنا چاہیے تھا نا, اس آیت کو تو نے پیش نہیں کیا, تیرے علم میں نہ تھی, اس آیت کو شیخ زکریا نے پیش کیا, پھر جواب بھی دیا. حضرت شیخ زکریا کہتے اس آیت کا معنی تو نہیں ہے جو عام آدمی سمجھے, یہ جو رب نے کہا نا لا یخفف عنہم العذاب مطلب کیا؟ کفر کے درجے ہیں جیسے منافق ہے, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, یہ سب سے نچلے درجے میں ہوگا, کوئی کافر اوپر کوئی اوپر کوئی اوپر. حضرت شیخ فرماتے کافر کو عذاب کے لیے جو درجہ متعین کر دیا جائے گا اس کے بعد کافر کے عذاب ہلکا نہیں ہوگا, اسی درجے میں رہتے ہوئے تسلسل سے عذاب ہوگا, اور ابو طالب پہ ابتدائی عذاب ہی ہوگا تو اس کو عذاب ہلکا ملے گا, اب اس سے ہلکا عذاب نہیں ہوگا. علامہ نے تو جواب دے دیا, میں یہ تو جو اعتراض کی آیت تھی وہ تو دنیا نہیں آتی تھی, شیخ زکریا نے وہ بھی جواب دے دیا, لیکن جو آیت نہیں بنتی تھی تو نے اعتراض وہ کیا نا. میں کہتا ہوں میرے دوستوں یقین کرو حضرت شیخ زکریا نے الکنزل متواری کے نام پہ جو البخاری کی شرح لکھی ہے لاجواب چلے, مگر تو پڑھے تو صحیح نا, فیصل باری شرح انور شاہ کشمیری لکھتے اس کو تو پڑھے تو صحیح نا, ہمارے علم میں کتب نہ تھی نا اس لیے ہمیں اعتراضات کے شکار ہوتے رہے. اب توجہ رکھنا یہ جملہ کستے, اب یہ ساری میں غلط نقل کرنے کے بعد نتیجہ نکال تو کہتے ہیں جب اللہ نے دنیا ہی میں قریبی رشتہ دار کافروں کے لیے سفارشتیں منع فرما دیا تھا تو پھر قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ اللہ کریم سے باغیانہ سفارش کریں گے؟ کہتا ہے نعوذ باللہ اللہ کے پیغمبر اللہ سے باغیانہ سفارش کریں گے؟ اپنی طرف سے ایک غلط عقیدہ پیش کیا, غلط نظریہ پیش کیا, اس میں بھی ایک خلاف سفارش کو باغیانہ سفارش کہہ دیا. ارے نعوذ باللہ یہ پیغمبر کی حالت نہیں ہے تو اور کون بات ہے. آگے چلیے یہی چتروڑی آگے ایک جملہ کہتے اللہ محفوظ فرمائے, ایک مسئلہ بیان کیا, مسئلہ تو بڑا آسان تھا, ام المومنین اللہ کے پیغمبر کے نکاح میں آئی عمر 6 سال تھی, جب رخصتی ہوئی عمر 9 سال تھی, یہ امام بخاری کا موقف ہے. چتروڑی کہتے ہیں نہیں اللہ کے پیغمبر کے نکاح میں آئی تو عمر 18 سال تھی, کہتے ہیں نہیں یہ 9 سال والی بات غلط ہے 18 سال تھی. چلیے اس پر مستقل دلائل ہے جب میں جو میں اس کی نہ بحث تفصیل نہیں کر رہا, ایک بات یہ نشین کر لو چتروڑی دلیل کیا دیتے, کہتے ہیں اللہ قرآن میں کہتے فن کی ہوں ماں تاب لکم من النساء, کہ تم نے شادی نساء سے کرنی ہے, اور نساء نبالغ کو نہیں کہتے بالغ کو کہتے ہیں. ام المومنین عائشہ جب 7 سال کی تھی نبالغ تھی, نبالغ تو نساء کہتے نہیں ہیں, پھر نکاح کیسے ہوا؟ میں کہتا ہوں عائشہ کو تفسیر قربان جو میں تیری قرآن پانی میں, تجھے کس کم عقل نے کہا کہ نساء نبالغ کو نہیں کہتے, جب فرعون نے بنی اسرائیل کی عورتوں کو زندہ رکھا اور بچوں کو قتل کیا تو قرآن کیا کہتے نقتل
نابالغ لڑکی کو کہہ رہا ہے جو فرعون زندہ رکھتا تھا وہ نابالغ بچی کو زندہ رکھتا تھا نا, وہی بالغ ہوتی کیونکہ ابنا کے مقابلے میں آیا. اگر ابن نابالغ کو کہتے ہیں تو پھر نساء نابالغ کو کہتے ہیں. پھر مزید کی قرآن تصدیق کرتے ہیں, کہتے ہیں قرآن نساء نابالغ کو نہیں کہتا. ارے اللہ کے بندے, عقل کے ناخن میں اور قرآن پہ جھوٹ بولنا چھوڑ دے. خیر چلیے, مسئلہ بیان کیا, غلط بیان کیا, لیکن جملہ جو میں سنانا چاہتا ہوں اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. مجھے تو جملہ نقل کر دیتا کرتے ہیں, توجہ رکھنا. کہتے ہیں لیکن بخاری صاحب اپنی روایت کے ذریعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نابالغ لڑکیوں کے ساتھ جنسی کھیل کھیلنا ثابت کرتے ہیں. غلاظت کی حد ہوتی ہے. میں کہتا ہوں موقف پہ بات کیا کرو. میں نے کئی بار کہا کہ جس عنوان کو اس عنوان کو سمجھنے کی کوشش بھی کیا کرو. میں اپنے عنوان سے دائیں بائیں نہیں جا رہا, ویسے تو بات بہت دیر تو بدل جاتی ہے. میں کہتا ہوں توجہ رکھنا. کیا کہتے ہیں بخاری صاحب نے اپنی روایت کے ذریعہ یوں کہہ دیتا نا, بخاری اپنی روایت کے ذریعہ نابالغ بچی پیغمبر کے نکاح میں لاتے ہیں جبکہ نابالغ ثابت نہیں ہوتی, یوں کہتا نا. لیکن جملہ کیا نکل کرتے, کہتے ہیں نابالغ لڑکیوں کے ساتھ جنسی کھیل کھیلنا ثابت کرتا ہے. الحمد للہ نقل کفر کفر نواشت. آگے یہ چتوڑی سبا 58 پہ بھونک مارتا ہے, کہتا ہے بھلا اس سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اور کیا ہوگی. حضرت عائشہ ابھی تک نساء کی فہرست میں بھی داخل نہ ہوئی ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ ان سے جنسی کھیل مچائے اور تباہ آسمائی میں مشہور ہو گئے. اور تو تیا غراست, کوئی شخص یہ جملے اپنے باپ کے بارے میں کہہ سکتے, کوئی جملے اپنی ماں کے بارے میں کہہ سکتے. جو دوڑی کہتے اس سے بڑی توہین کیا ہوگی, ابھی نساء کی فہرست میں شامل نہیں ہوئی. ارے یاسم اللہ پیغمبر ان سے جنسی کھیل بچائیں اور تباہ آسمائی میں مشغول ہو جائیں, اس سے بڑی غلاظت اللہ کے پیغمبر کی ذات پہ اور کیا ہوگی. قیامت سے چتروڑی نے کتاب کے اندر بھونک ماری ہے. آگے چلیے, یہی چتروڑی صفحہ 21 صفحہ 71 پہ اللہ کے پیغمبر کی توہین کرتے ہوئے وہ لمبا واقعہ امامہ امیمہ بنت سراہیل کا, وہ پیغمبر نے اسے نکاح کرنا چاہا, نکاح ہوا, پیغمبر کو نکاح میں حضور نے اس کو چھوڑ دیا, وہ لمبا واقعہ تھا بخاری کے لحاظ ہے. لیکن چتروڑی کے لفظ سنیے, کہتے بخاری نے لانتی راویوں پر اعتماد کر کے بڑے وسوخ سے روایت چھوڑ دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے معاذ اللہ بغاوت کر کے قرآن کے شریف خلاف ہو کر اس آوارہ عورت اور نخوت کی پیداوار سے از خود مطالبہ کر دیا کہ تو مجھے اپنا نفس ذبح کر دے. نعوذ باللہ, کہتے عورت پر اتنا فریفتہ ہو گئے کہ اس کی شعر شہرت کے حسن سن کر بے تابی سے اور بے صبری کے ساتھ اللہ کے فرمان کی بھی پرواہ نہ کی. الحمد للہ اس قدر غلاظت اللہ کے پیغمبر پہ آمد سے چتوڑی نے یہ بھونک ماری ہے, حد ہوتی ہے رسول اللہ کی ذات پہ تبرہ کرنے کی. آگے سنیے, کتنی وضاحت کے ساتھ پیغمبر کے حدیث پہ جھوٹ بولتے. چتوڑی نے مسئلہ بیان کیا فاتحہ خلفر امام کا کہ امام بخاری یہ مسئلہ بیان کرتے, غلام یہ مسئلہ بیان کرتے. اس مسئلے کو بیان کرتے ہوئے چتوڑی تبصرہ کرتے, کہتے ہیں کافروں کا, توجہ رکھنا, کہتے ہیں کافروں کا قدیم زمانے سے پیشہ چلا آ رہا ہے, پڑھنے والا اپنا فریضہ ادا کر رہا ہو اور پڑھ رہا ہو خواہ تبلیغ کے لیے خواہ عبادت کے لیے, تو کافر چونکہ قرآن کی آواز سننا نہیں چاہتا لہذا اس کے عین مقابلہ میں نعت خوانی. نعت کون؟ کافر. توجہ رکھنا, کہتے ہیں کافر چونکہ قرآن کی آواز سننا نہیں چاہتا لہذا اس کے عین مقابلہ میں نعت خوانی. کہتے ہیں دوڑا بازی شروع کر دے گا یا کالا کالا رسول اللہ کی لوڑ بچا دے گا, کالا کالا رسول اللہ کی لوڑ بچا دے گا لوڑ. اب بتاؤ حدیث پیغمبر کے اس سے بڑا کوئی جملہ ہو سکتا ہے؟ کہتا ہے یا کالا کالا رسول اللہ کی لوڑ بچا دے گا, یا کسی گویے کو تلاوت قرآن شروع کروا دے گا تاکہ قرآن میں سنا جا سکے. حدیث رسول کو لوڑ کہہ دیا, اب بھی یہ گستاخی رسالت رہی ہے. مجھے دوستو تم بتاؤ پھر قرآن کی گستاخی کیا ہے؟ اور یہی چتوڑی کہتے ہیں, کہتے ہیں تابعین سے اکثر تابعین ہوتا کے قائل تھے. ارے اعوذ باللہ, شیعہ کی تردید تو نے کی ہے یا تو نے شیعہ نوازی کی ہے؟ اعتراض تو نے ابن شہاب زوری پہ کیا تھا مگر ترجمانی تو نے امام زوری کی بجائے امام بخاری اہل سنت والجماعت کے موقف کی بجائے تو نے شیعہ کی قابل شیعہ کی ترجمانی کی ہے. اس لیے دوستو میں ان دلائل کی بنیاد پہ کہتا ہوں, احمد سعید چتروڑی نے امام بخاری کی توہین کی ہے, احمد سعید چتروڑی نے اصحاب پیغمبر کی توہین کی ہے, احمد سعید چتروڑی نے پیغمبر کی ذات کی توہین کی ہے, احمد سعید چتروڑی نے امت کے اجماع کو توڑ ڈالا ہے. اس لیے جو جملے اس نے امام بخاری کے راویوں پہ کسے ہیں, جو جملے اس نے زبان درازی کی ہے, ہمیں چاہیے اس زبان درازی کا نوٹس لینا چاہیے. میں آپ تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں, ہمیں چاہیے
فرمائے اگر کوئی اخباری نمائندہ یہاں پر موجود ہو دیکھے تو میرے بیان کو اخبار پہ لگا دے منصور میرا طرف کرتے ہو اگر کہ تھوڑی سی گفتگو ہے جی گفتگو تم نہیں کرو گے گفتگو میں کروں گا میں نے اپنے کعبے سے عرض کر دیا کہ تم عدالت میں درخواست دے دو اس مقدمہ میں ہم بھی فریق ہیں چتروڑی سے عدالت میں بار میرے ذمہ ہے اللہ نے چاہا عدالت سے ہمیں محکم بنوا لیں گے تم ہمت کرو اگر آپ توفیق عطا فرما دے کچھ لوگ اکٹھے ہو گئے کم از کم احتجاجی مظاہرہ ہی کر دو کم از کم مطالعہ ہی کر دو اس گستاخ پیغمبر کو صلاح ہونی چاہیے کہ نہیں بھائی اس گستاخ پیغمبر کو صلاح ہونی چاہیے کہ نہیں گستاخ صلاح ہونی چاہیے کہ نہیں اس تسیم کے گستاخ کو صلاح ہونی چاہیے کہ نہیں پیغمبر پہ پیغمبر کے راویوں پہ لعنت کی گردان پیش کرنے والے کو تم بتاؤ صلاح ہونی چاہیے کہ نہیں بلند آواز سے کو میں کہتا ہوں صلاح ہونی صلاح ہونی چاہیے اس مسئلے پہ ہماری کوئی اس کے ساتھ ہمدردی نہیں ہے میں نے تمام احباب سے کہہ دیا احمد سعید چتروڑی کا جو بندیت سے کوئی تعلق نہیں ہے احمد سعید چتروڑی کا اہل سنت والجماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے احمد سعید چتروڑی ہماری ہمارا نہیں ہے قتل ہمارا نہیں ہے ہم اس کے حق میں بولنے کے لیے ایک لمحہ بھی تیار نہیں ہے میں ان احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ تم نے جب اشاد التوحید اخبار پہ بیان دے دیا ہمارا احمد سعید سے کوئی تعلق نہیں ہے تو بیان پہ قائم رہنا چاہیے کہ نہیں بھائی بولیے نا بیان پہ قائم رہنا چاہیے کہ نہیں ہمدردیوں کا کیا مانا جب اس نے تمہارے کافر کو گالیاں دی ہیں تم نے اس کو جواب سے نکال دیا ہے پھر اس نے پیغمبر کے صحابہ کو گالیاں دی ہیں راویوں کو گالیاں دی ہیں اب اس کی تائید مت کرو نا یہ عجیب اصول ہے کہ نبی کو گالی دے تو تم اس کا تعاون کرو صحابہ کو گالی دے تم اس کا ساتھ دو وہ تسیم کو گالیاں دے اس کا ساتھ دو اور جب تمہارے بزرگوں کو گالی دے پھر اس کو جواب سے نکال دو نہیں بابا یہ بات کتنا غلط ہے اس لیے میں گزارش کرتا ہوں اللہ ہم سب کو ایک کے حق کی توفیق عطا فرمائے اللہ میں اپنے کعبے اہل سنت والجماعت کے ساتھ وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہم سب کو جو بن بیٹھ جو بھی بیٹھ جو یہ کام نہیں کرنا یہ کیا ہوا میں سمجھتا ہوں کچھ لوگوں نے دعا سے پہلے اٹھنے کی کوشش کرنی ہے کیسے لوگ یہ جو دعا کرے گا ہمارے حق میں بھی قبول ہو جائے نہیں سمجھے ہر آدمی تو عقیدت کے لیے نہیں آتا مجمع میرے علم میں ہر آدمی عقیدت کے لیے نہیں آتا میں تو اس لیے مجمع میں دعا کرایا کرتا ہوں اللہ میرے آنے پر جو خوش ہے ان کو مزید خوشیاں عطا فرما اور جو پریشان ہے اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما ہم تو کسی کو دکھ نہیں دیتے بھائی اللہ پریشانیاں آپ کی دور کر دے اللہ آپ کو خوشیاں عطا فرما دے اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عافیت کے ساتھ دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ والا علی و اصحاب اجمعین اے اللہ ہم سب کو علم نافع عمل صالح اس کے واسطے طیب عطا فرما اللہ اہل حق کے ساتھ وابستگی عطا فرما اہل حق کے ساتھ زندگی اور موت عطا فرما اللہ جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما اللہ عقیدے کے بیمار کو بھی شفا عطا فرما اللہ عمل کے بیمار کو بھی شفا عطا فرما اے اللہ تو پیغمبر پیغمبر کے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ و دیگر ائمہ مجتہدین کے اللہ اتباع کی توفیق عطا فرما اللہ ان ائمہ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم سب کو دین کا پہرے دار اور دین کا چوکی دار بنا اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرما اللہ اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما اللہ اس کو حق کی شاعت کے لیے قبول فرما لے خزانہ غیب سے اس کی ضروریات پوری فرما اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا اے اللہ تو دنوں کے بھید کو جانتا ہے قدیموں کے ذات صدور ہے جو احباب اس مجلس میں تشریف لائے ہیں اور ان کے دل میں جو بھی جائز خواہش ہو بغیر ہوٹوں بلائے اپنے کرم سے قبول فرما لے وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق محمد والے صاحب اجمعین دیکھیں بھی آپ احباب ایک اعلان سن لو اتحاد اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کی مصر کی نمائندہ جماعت ہے اس کے باہر لٹریچر موجود ہے آپ اس لٹریچر کو قسطوں کو مناظروں کو سنیں انشاءاللہ گھر گھر تک اس پیغام کو پہنچانے کی کوشش کریں